بسم الله پر ایک ایسی حکومت بن جائے جس میں خدا کے قوانین ہوں
और ज़िंदगी ऐसे बसर की जाए जैसे खुदा बंदों को देखना चाहता है। शैतान भी अपनी हुकूमत को कायम करना चाहता है, खुदा भी अपनी हुकूमत को कायम करना चाहता है। शैतान की हुकूमत का जो तारोमदार है वो माश है, वो पैसा है, वो तिजारत है। अल्लाह की हुकूमत का जो दारोमदार है वह माद है, वो क़यामत है। यानी अल्लाह की हुकूमत में जो भी काम किया जाता है देखा जाता है कि क़यामत में उसका फ़ायदा क्या है, उसका नफ़ा क्या है, उसका नुकसान क्या है। शैतान की हुकूमत में जो काम किया जाता है उसकी बुनियाद पैसा है, माल है, उसके क़वानीन की बुनियाद पैसे पर है। यानी ये काम करोगे तो इतना माल मिलेगा, ये काम नहीं करोगे तुम्हारे माल को इतना नुकसान पहुँचेगा। अल्लाह की हुकूमत में जो कवानीन हैं उसकी बुनियाद ये है, अगर ये काम करोगे जन्नत मिलेगी, अगर ये काम नहीं करोगे तो जहन्नम मिलेगी। तो ये दो निज़ाम थे, एक निज़ाम इलाही था, एक निज़ाम शैतानी था। अब ये निज़ाम तब बन सकता है जब बंदा क्या हो जाए, बंदा इलाही हो जाए। बंदा इलाही तब बनता है जब वो सोचना शुरू करे इलाही तरीके से। यानी अफराद अगर इलाही बनेंगे, अफराद अगर आकिल बनेंगे, अगर ये अफराद इंसान कामिल बनेंगे तो हुकूमत इलाही को कायम कर सकते हैं। सबसे बड़ी रुकावट ज़बूर इमाम में ये है कि अभी तक इंसान कामिल नहीं हुआ, अभी तक ये कंप्लीट ह्यूमन नहीं बना। जैसे ये इंसान कामिल हो जाएंगे यौम ज़माना का ज़रूर हो जाएगा। इंतज़ार का मतलब ये नहीं ये हाथ पे हाथ रखे और ये कहे कि इमाम कब आते हैं। इंतज़ार का मतलब यह है कि इमाम के आने से पहले तू एक हुकूमत को कायम कर दे। आप कहेंगे मौलाना मैं कैसे हुकूमत बना सकता हूँ, पर्वत हुकूमत बना सकता है मौलाना, मेरे पास ना फौज है, ना एमपी हूँ, ना एमएनए हूँ, मैं कैसे हुकूमत बना सकता हूँ। और मैं ज़रूरी नहीं एक बड़ी हुकूमत कायम की जाए, जितना तुम्हारा इख्तियार है उतनी हुकूमत बना। अब अगर किसी का इख्तियार ऑफिस में चलता है तो ऑफिस में इमाम की हुकूमत बनाए, अगर किसी का इख्तियार उसके घर में चलता है तो घर में इमाम की हुकूमत बनाए, अगर उसका इख्तियार बीवी बच्चों पर है तो वहाँ पर इमाम की हुकूमत को कायम करे। कोई कहता मौलाना मैं अपने घर पर भी हुकूमत नहीं कायम कर सकता, मैं इतना मजलूम हूँ कि मेरी बीवी भी मेरी बातों को नहीं सुनती, मैं वो भी हुकूमत कायम नहीं कर सकता। तो कम से कम इतना तो पता है अपने घर से लेकर इस मजलिस में जो आए हो किसके कहने पर आए हो, अपने कहने पर आए हो। यानी ये टांगे तेरी आवाज़ को सुनती हैं। अभी आप सब मुझे देख रहे हैं, आपकी आंखों को किसी ने मजबूर नहीं किया, इसका मतलब इन आँखों पर आपकी मर्जी चलती है। तो कम से कम इस बदन पर हुकूमत इमाम ज़माना को कायम कर, कम से कम हुकूमत मौला की इस बदन पर है। यानी हाथ वो कहें वो करें जो इमाम ज़माना चाहे, आंखें वो देखें जो इमाम ज़माना चाहे, जबान वो बोले जो इमाम ज़माना चाहे। तो ये कम तरीन दर्जा है। अब इस हुकूमत का दायरा इसका सर्किल बढ़ाता जा, जितना बढ़ाता जाएगा उतनी हुकूमत इमाम ज़माना कायम होती जाएगी। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। और इसका दारोमदार किस पर है, ये इंसान कब कायम कर सकता है, जब इसकी उकूल पर, जब इसके बदन पर अक्ल हाकिम हो जाए। हमारे बदन पर कभी वहम हाकिम है, कभी ख्याल हाकिम है, कभी शहवत हाकिम है, कभी गजब हाकिम है। हमारे उकूल पर, हमारे वजूद पर अक्ल गालिब नहीं है। जब अक्ल गालिब होती है इंसान इंसान इलाही बन जाता है, जब शहवत गालिब होती है इतने मुलजिम बन जाता है। जब माल दुनिया की हुकूमत गालिब आ जाती है ये शिवर बन जाता है, ये अपने साल बन जाता है। लेकिन जैसे इसके वजूद पर अक्ल हाकिम हो जाती है ये करबला में एक होर बन जाता है और हुसैन के लश्कर में चला जाता है। तो हमें कोशिश करनी है अपने वजूद पर किसको हाकिम करना है, अक्ल को हाकिम करना है। फरमाया अक्लमंद इंसान वो है जो अहम और मुहिम का फैसला कर सके। यानी अहम क्या है, मुहिम क्या है। ये जिंदगी में जब भी फंसता है ये दो चीजों में, इस क्राइटेरिया में फैसला नहीं कर पाता, मुझे अहम के पीछे जाना है या मुहिम के पीछे जाना है। अगर इंग्लिश में इसको कन्वर्ट किया जाए, यानी ये नहीं समझ पाता मुझे इंपॉर्टेंट कौन सा है,
और मोस्ट इंपोर्टेंट कौन सा है? ये कभी इंपोर्टेंट करता है, मोस्ट इंपोर्टेंट को छोड़ लेता है। अपने बच्चों को बचाना इंपोर्टेंट है, अपने माल को बचाना इंपोर्टेंट है, अपनी जान को बचाना इंपोर्टेंट है, लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है कि हुसैन की जान बच जाए, हुसैन के बच्चे बच जाएं, दीन खुदा बच जाए। ये अहम और मुहिम का फैसला है। जिंदगी में जब भी ऐसी जगह पे खड़ा हो जाता है, ये फैसला कर नहीं पाता कि मुझे अहम क्या है और मुहिम क्या है। ये फैसला वही कर सकता है जिसके वजूद पर किसकी हुकूमत हो, अकल की हुकूमत हो। कि वहां फरमाते अकलमंद की निशानी यह है, ये अहम और मुहिम का फैसला कर सकता है कि अभी मेरी जिंदगी में ये कुरान की आयत है और ये वजीफा भी, इस पे अमल कीजिए। आवाज आते मैं तकल्ला अजल्लाहु मखरजन व यरजुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره فجعل الله لكل شيء قدرا। जब बंदा अल्लाह पर तवक्कुल करता है तो खुदा उसके सामने एक रास्ते को खोल देता है। फरमा अगर तुझे वक्त का बहरुल उलूम बनना है, अगर तुझे वक्त का रजब अली खयात बनना है, अगर तुझे वक्त का हौर बनना है, तो इंसान आपकी जिंदगी में, मेरी जिंदगी में एक या दो बार ये वक्त जरूर आता है जब खुदा सारे दरवाजों को बंद कर लेता है। अब यहाँ पे खुदा देखना चाहता है कि मेरा बंदा फैसला क्या करता है। मिसाल के तौर पे आप बिल्कुल तंग दस्त हो जाते हैं, अब खाने के लिए कुछ नहीं, कमाने के लिए कुछ भी नहीं है, यानी जिसे कहते हैं कि बंद गली में आप फंस जाते हैं। अब यहाँ पे खुदा इम्तिहान लेता है। इम्तिहान ये नहीं कि अल्लाह ने पानी दिया हुआ है, अब मुझे पानी पीना है या नहीं पीना है, यानी यहाँ पे पानी का गिलास भी है या शराब का गिलास भी है, ये इम्तिहान नहीं कि मैं क्या पीता हूँ। इम्तिहान इलाही तब आए जब कुछ भी पीने के लिए ना हो, सारे दरवाजे बंद हो जाए, जब इंसान यक्स और नाउम्मीदी में चला जाए, अरे हलाल की कमाई तो मैं कमा ही नहीं सकता, एक ही रास्ता बचा है जो हराम का है, एक ही गिलास है जो हराम का गिलास है, जब तमाम तर रास्ते बंद हो जाते, तवक्कुल यहाँ पर किया जाता। इन्हीं चीजें सामने और बंदा तवक्कुल करे, यानी तमाम दर रास्ते बंद हो जाए, अब जब यहाँ पे बंदा तवक्कुल करता है तो खुदा कहता है यजअल लहू मखरजन, अब मैं ऐसे बंदे के लिए अपने दरवाजों को खोल देता हूँ। जब ये तमाम दर आलम दुनिया से मुनकता हो गया, तमाम दर दरवाजे इसके लिए बंद कर दिए गए, अब यहाँ पर जब तवक्कुल करता है मैं रास्तों को खोल देता हूँ। तमाम तरह वाकया पढ़ेंगे इसी में, जनाब यूसुफ का वाकया पढ़ें, जुलेखा ने सारे दरवाजों को बंद कर दिया, दरवाजे भी बाहर की तरफ से लॉक कर दिए गए थे। अब यहाँ पे जनाब यूसुफ ने तवक्कुल किया और बंद दरवाजों की तरफ जब दौड़ने लगे, नतीजा ये था खुदा ने यूसुफ के लिए सारे दरवाजे खोल दिए। ये तवक्कुल है। जब मूसा की कौम ने तवक्कुल किया और दरिया की तरफ बढ़े, खुदा ने दरिया में रास्ता बना दिया। जब जनाब इब्राहिम ने तवक्कुल किया, भड़कती हुई आग में गिरने लगे, खुदा ने उसी आग को गुल गुलजार में बदल दिया। ये तवक्कुल का मकाम है। जब दुआ से तवक्कुल करता है खुदा रास्तों को खोल देता है। रजब अली खयात कोई मामूली इंसान नहीं है, एक दर्जी, लेकिन उस मकाम पे पहुंचा कि उलमा और रफा ख्वाहिश करते थे कि एक घंटा में इसके साथ बैठें, जिसकी बरज़खी आंख खुल चुकी थी, जो आलम को, इस दुनिया को उस निगाह से देखता था जिस निगाह से हम नहीं देखते। क्या किया, का जवानी का आलम था, रिश्तेदारी में एक खातून थी जिसने मुझे दावत गुनाह दी, अब ऐसे गुनाह में फंसा भागने का कोई जरिया नहीं था, वही जनाब यूसुफ वाली कंडीशन मेरे लिए बनी, यानी सिर्फ गुनाह मेरे सामने था, छत पे था, अब आगे नहीं जा सकता था, पीछे जाता तो आप समझे कि डबल स्टोरी हो और पीछे जाता तो नीचे जमीन थी, अब भागने का कोई रास्ता नहीं, या गुनाह करूं या पीछे गिरूं और मर जाऊं। रजब अली खयात कहता है यहां पे मैंने तवक्कुल किया, मैंने कहा अगर मौत आती है तो आ जाए, पर अल्लाह की नाफरमानी रजब अली नहीं करेगा, इमाम ज़माना की नाफरमानी रजब अली नहीं करेगा। एक मरतबा रजब अली खयात कहता है मैंने छत की दूसरी तरफ से छलांग लगाई, अब कहता है ये जब गिरने वाला था छत से जमीन की तरफ, यही सोच रहा था
पूरा बचपना पूरी जवानी जहन में आ रही थी, रजब अली तू मर गया लेकिन अल्लाह पे तवक्कुल था, मैंने गुनाह से बचने के लिए रिस्क उठाया है। एक मरतबा रजब अली कहता है जब जमीन पे गिरा मुझे एहसास तक न हुआ कि मैं जमीन पर गिरा हूँ। एक मरतबा वहां से उठा मेरे पल्लू में मेरे कपड़े पर जमीन की मिट्टी तक नहीं लगी थी। लेकिन रजब अली कहता है अब जब जमीन से उठा ये उठना अलग था, ऐसे लग रहा था जैसे दिल से कोई बड़े जुल्मत के पर्दे हट चुके हैं, अंतर मारिफत आ गई है। मेरा दिल ऐसे टूटा, दिल कर रहा था कूट कूट के रोऊं और दिल ने कहा फौरन मस्जिद में चले जाओ। रजब अली कहता है भागता भागता मस्जिद में गया, दो रकअत नमाज शुक्राना पढ़ी, कहे खुदा तेरा शुक्र है तुमने रजब अली को गुनाह कबीरा से बचा लिया। लेकिन ये जो दो रकअत नमाज थी मामूली नमाज नहीं थी, अब जब सूरह हम पढ़ रहा था दिल कर रहा था पढ़ता ही रहूं और रोता ही रहूं, अब जब रुकू में गया दिल कर रहा था जिक्र रुकू करता ही रहूं और ये जिक्र खत्म ना हो। कहता वो दो रकत की नमाज कहां और इस गुनाह से बचने से पहले वाली दो रकत की नमाज कहां। अब अल्लाह ने सारे पर्दे मेरे वजूद से हटा दिए थे। ये मकाम है रजब अली सयाद का। एक शख्स जो खुद रजब अली सयाद के साथ रहा, लोगों ने कहा ऐसा कोई रजब अली सयाद का कमाल बताइए, कोई ऐसी करामत बताइए जो आपने अपनी आंखों से देखी हो। कहा एक मरतबा हम दोस्तों के साथ रजब अली सयाद के साथ कब्रिस्तान में गए, मुख्तलिफ मोमिनीन पे हमने फातिहा पढ़ा, वापसी में जब आने लगे उसी कब्रिस्तान में मेरी माँ की कब्र भी मौजूद थी। मैंने कहा सारे दोस्त साथ हैं, बाद में आऊंगा और माँ की कब्र पे फातिहा पढ़ूंगा, अब ज्यादा टाइम न लग जाए। अब कहते जैसे निकलने लगा पहली मरतबा रजब अली को उस कब्रिस्तान में लेकर आया था, जैसे कब्रिस्तान के दरवाजे पे पहुंचा रजब अली सयाद ने कहा क्या तुम्हारी माँ इसी कब्रिस्तान में मदफून है। मैं परेशान हो बोला हाँ आपको कैसे पता चला। का सब पे फातिहा पढ़ी, अपनी माँ पे फातिहा क्यों नहीं पढ़ी। बोला आपको कैसे पता चला मेरी माँ इस कब्रिस्तान में है। जब कब्रिस्तान से निकल रहे थे मैं तुम्हारी माँ की आवाज को सुन रहा था, कह रही थी मेरे लाल कब्रिस्तान तो आए हो लेकिन मेरे लिए फातिहा नहीं पढ़ रहे। ये वो रजब अली सयाद के कान थे जो मुर्दों की आवाज को सुनते थे। ये खुदा ताकत तब अदा करता है जब बंदा एक बंद गली में फंसता है, वहां पे जाके अल्लाह की इताअत करता है। जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और एक रास्ता तलाश करता है जो इलाही रास्ता है, जो परवरदिगारे आलम का रास्ता है, उस रास्ते पे चलने के बाद खुदा उसके ऊपर नूर के दरवाजे खोल देता है और आवाज आती है अल्लाहु वलील्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़ुलुमात इलान नूर। खुदा उनका वली है जिन्होंने ईमान लाया अल्लाह पर तवक्कुल किया, तो खुदा उनको परवरदिगारे आलम जुल्मत के अंधेरों से निकाल कर नूर की रोशनी में लाता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। आज मेरी तबीयत भी थोड़ा नासाज लग रही है, इसलिए मैं थोड़ा टॉपिक को मुख्तसर करूंगा। एक बात ये सोचिए कि इंसान एक शिया है एक सुन्नी है। शिया अगर सुने किसी ने मौला अली को बुरा भला कहा ये गुस्से में आता है, और सुन्नी अगर सुने उनके बड़ों को किसी ने बुरा भला कहा वो गुस्से में आता है। हम अगर उस सुन्नी की हिदायत करें तो कैसे करें। सवाल यह है गाली देकर तो किसी की हिदायत होती नहीं है, और पहली बात ये गुस्से में आता क्यों है, ये शिया गुस्से में क्यों आता है, वो सुन्नी गुस्से में क्यों आता है। एक और मिसाल दूं, दो मोमिन है, एक मोमिन है उसे गाली दो सब्र करता है, दूसरा मोमिन है उसे गाली दो वो लड़ता है। दोनों अली वाले हैं लेकिन दोनों के एक्शन में फर्क क्यों है। क्योंकि दोनों का अकीदा अलग है, अगर अकीदा एक होता तो इनका अमल भी। ये इस्लामिक रेगुलेशन और इस्लामिक सोसाइटी और इस्लामिक सिविलाइजेशन है। इस्लामिक सिविलाइजेशन यानी एक अकीदे वाले लोग, एक फिक्र वाले लोग। एक मोमिन वो है जिसे कुछ बुरा भला कहो लड़ाइयां शुरू कर देता है, एक मोमिन वो है जो सब्र करता है। तो इसका मतलब दोनों का अकीदा अलग है, क्योंकि आपके अकीदे के पीछे आपके इमोशन होते हैं, आपके एहसास होते हैं। वालिद का एहतराम है, किसी ने वालिद को बुरा भला कहा जाहिर उसके पीछे इमोशंस है, आप लड़ पड़ते हैं, और आपने उनके खलीफों को बुरा भला कहा वो लड़ पड़ेगी क्योंकि उनके उसके पीछे क्या हैं
इमोशंस है। तो हमें करना क्या है, हमें उसके अकीदे को बदलना है। जब अकीदा बदल गया तो इमोशन भी बदल जाएगा। जब अकीदा बदल गया, एक ही बंदा था जब उस मकतब से ताल्लुक रखता था गुस्से में आता था, लेकिन जब शिया बना उन्हीं को बुरा भला कहने लगा। जैसे अकीदा बदला उसके इमोशंस भी क्या हो गए, बदल गए। जनाब सलमान फारसी को एक जवान था, सलमान बाजार में चल रहे थे, इस जवान ने जनाब सलमान को धक्का दिया। जनाब सलमान सलाम मालिक अश्तर, मालिक अश्तर को उसने धक्का दिया, मालिक अश्तर जमीन पर गिर गए। फिर उठे, इस जवान को कुछ भी नहीं कहा, आगे बढ़ गए। लोगों ने कहा, जवान तुझे पता है तूने किसको धक्का दिया है? कहा, नहीं पता। यारी के लश्कर का सिर पर सवाल आ रहा है, ये फौज का जनरल है, पहले मारिफत नहीं थी, अब जब मारिफत आई ये पीछे दौड़ा। यानी आप ऐसे सोचे किसी बड़े पुलिस ऑफिसर को जमीन पर गिरा दे और आपको बाद में पता चले ऑफिसर आए तो आप डरेंगे कहीं जेल में ना डाल दे मुझे। अब ये पीछे दौड़ा कि कहीं सलमान मुझे अपना मालिक अश्तर मुझे जेल में ना डाल दे। तो ये मालिक के पीछे गया, पीछे गया, क्या देखा, मालिक मस्जिद में गया। ये भी मालिक के पीछे जाते जाते मस्जिद में दाखिल हुआ। इसने देखा मालिक ने नमाज पढ़ना शुरू की, इसने कहा मालिक की नमाज खत्म हो जाए फिर मैं मालिक से माफी मांगूंगा। यहाँ मालिक अश्तर की नमाज खत्म हुई तो ये मालिक के करीब हुआ कि मालिक से माफी मांगे, फौरन इसने देखा मालिक अश्तर सजदे में गए और रो कर कहने लगे, परवरदिगारा आज जिस जवान ने मेरे साथ बेहतरामी की थी मालिक ने उसकी खता को बख्श दिया, तो मालिक की खताओं को बख्श दे। ये मालिक का अकीदा था, हमारा अकीदा ये नहीं है। ईरान के बहुत बड़े आयतुल्ला थे, उनके भाई फरमाते हैं इनकी बीवी इनके साथ बड़ी बेहतरामी करती थी, तो भाई कहते थे इसे तलाक दो, निकाल दो, तलाक दो, लेकिन वो सब्र करते थे और कुछ भी नहीं कहते थे। एक मरतबा उन्होंने उनके घर में इमाम खुमैनी तशरीफ लाए और घर छोटा था, उन्होंने बीवी को कहा कि चाय बनाओ। उसने इमाम खुमैनी के सामने शोहर की बेअदबी की और बेहतरामी की कि आप रोज़ मेहमान आते हो, कहते हो रोज़ चाय बनाओ, मैं बना बना के थक गई हूँ, क्या मैं आपकी नौकर हूँ? इतना कहना था। भाई ने कहा, भाई आज तो उसे तलाक दे ही दो, इसने इतने बड़े बड़े मराजे के सामने आपकी बेइज्जती कर दी, बेहतरामी कर दी, लेकिन ये खामोश थे। जब वो सारे मराजे चले गए, इन्होंने कहा, भाई आप में गैरत का ज़र्रा भी नहीं है, बीवी ने इतनी बेइज्जती कर दी लेकिन आप खामोश हैं, अगर मेरी बीवी होती मैं कब की तलाक दे देता। इसने कहा, मसला यह है कि तेरा अकीदा अलग है, मेरा अकीदा अलग है। का क्या मतलब? का मेरा अकीदा मौला अली वाला है। क्या मौला अली का अकीदा है? इमाम फरमाते हैं जब भी कोई बेहतरामी करे, स्पेशली मियाँ और बीवी में, अगर शोहर बेहतराम हो या बीवी बेहतराम हो, उसकी बेहतरामी पे सब्र करो, क्योंकि सब्र ईमान का आधा हिस्सा है। कहा, मैं सब्र करके अपना ईमान कंप्लीट कर रहा हूँ, तुम तलाक देके ईमान, क्योंकि मेरा अकीदा यह है। जब अकीदा मोमिन का डेवलप हो जाता है, अब मोमिन के एक्शन में बदलाव आ जाता है, अब मोमिन का हंसना और होता है, इसका रोना और होता है, इसका जलना और होता है। करबला में यही जंग आपको नजर आएगी, एक शिमर है, उसका अकीदा गलत है, गलत अकीदे ने उसे हुसैन का कातिल बना दिया। इब्ने साद है, उसका गलत अकीदा है, उस अकीदे ने उसको हुसैन का कातिल बना दिया। हुर का अकीदा अलग था, हुर मौत को मौत नहीं समझ रहा बल्कि निजात समझ रहा है, हुर शहादत समझ के हुसैन के लश्कर में जा रहा है। तो एक जगह ये किसी हमारे उस्ताद ने पढ़ा तो मजमे में एक खोजे थे, वो उठ के आ गए कि मौलाना ये आपने क्या पढ़ दिया कि उसकी बीवी थी उसे बुरा भला कहती थी और वो सब्र करता था तो ईमान उसको कंप्लीट हो गया। उसने कहा, मौलाना मेरी बीवी तो मुझे कुछ नहीं कहती और मैं कैसे कमाऊं सवाब, मैं तो बीवी कुछ नहीं कहती, इतनी अच्छी है बेचारी, अब मैं ये सब्र कैसे करूं और सवाब कैसे कमाऊं? तो उन्होंने मौला का फरमान पढ़ा, अगर बीवी अच्छी है, अगर बीवी बुरी है तो सब्र करो, ये ईमान का आधा हिस्सा है, और अगर बीवी अच्छी है तो शुक्र करो, ये भी ईमान का आधा हिस्सा है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो असल इन अकीदों को बदलना है। कल मैंने वहम पे गुफ्तगू की ना, जिस पर वहम गालिब हो जाए उसका अकीदा गलत हो जाए। ये वहम आपके आपके अकीदों को बदलते हैं। यानी बचपन में अगर गलत अकीदे का बीज आपके जहन में बो दिया गया, आप पूरी जिंदगी अपनी जिंदगी को उस अकीदे के पीछे चलाते रहेंगे और जब मलकुल मौत रूह को बदन से निकालेगा फिर पता चलेगा, अरे मैं तो गलत अकीदे के बिना पर जी रहा था।
یہ جتنے مٹیریلسٹ لوگ ہیں یہ غلط عقیدے کی بنیاد پر. معصوم فرماتے ہیں یاد رکھنا شیطان تمہارے وجود میں تمنا کو پیدا کرتا ہے. کہ ایسا نہ ہو تو تمناؤں کے پیچھے اتنا چلا جا رہا ہے اور اپنی زندگی انہی تمناؤں میں تباہ و برباد کر دے. یہ بات رکھنا اے جسد خاکی میں رہنے والے انسان, تمنا اچھی بھی ہوتی ہے تمنا بری بھی ہوتی ہے. تمنا کرنا برا نہیں ہے, خواہش کرنا بری بات نہیں ہے, لیکن اس خواہش کے پیچھے اپنی زندگی کو ختم کرنا بری بات ہے. فرماتے وائے ہو بڑھاپے کی تمنا سے. فرمایا کیوں؟ فرمایا جیسے انسان بوڑھا ہوتا جاتا ہے اس کی تمنا بڑھتی جاتی ہے. مثلا یہ بوڑھا تھا, اللہ نے اس کو بیٹا دیا, کہتے پروردگارا اتنی زندگی دے کہ بیٹے کی جوانی دیکھوں. اللہ زندگی دیتا ہے, بیٹے کی جوانی دیکھتا ہے. پھر خدا کہ اتنی زندگی دے میں بیٹے کی شادی ہوتے ہوئے دیکھوں. اللہ اتنی زندگی دیتا ہے, بیٹے کی شادی بھی دیکھتا ہے. خدا اب شادی دکھا دی, اب اتنی زندگی دے اپنے بیٹے کے پوتے بھی دیکھوں. اب تمنا بڑھتی جا رہی ہے نا, اب پوتے بھی اللہ دیتا ہے, پھر کہتا خدا یا ان کا تھوڑا چلنا پھرنا بھی دکھا. اب دو دو سال کے ہوتے ہیں ننھے منے پوتے, چلنا پھرنا بھی دیکھتا. خدا یا اب دیکھتا ہوں یہ اپنی زبان سے مجھے دادا دادا کہیں, نانا نانا کہیں, ان کا بولنا دیکھوں. اب خدا بولنا بھی دکھاتا ہے, پھر کہتا خدا یا اب تھوڑا ان کی جوانی بھی دکھا. تمنا رکی نہیں رہی, اے خدا ان کی جوانی بھی دیکھا, پھر ان کی شادی دیکھا, اب دادا بنا. پردادا بہت کم لوگ تھے, خدا تو مجھے پردادا بنا دے, یہ خواہش بھی پوری کر دے. کبھی اس کی تمنا رکے گی نہیں, اس کا دل کرتا ہے بس یہیں جیتا رہوں اور دادا اور پردادا اور تردادا بنتا رہوں. اللہ کہتا ہے بھائی تمہیں مرنا بھی ہے, اس دنیا سے آنا بھی ہے. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, اگر تو مجھ سے سچی محبت کرتا ہے تو ذرا موت کی تمنا کر کے بھی دکھا. یہی تو مومن کی نشانی ہے, وہ اس دنیا سے اتنا تعلق نہیں بناتا کہ اس سے جدا ہونا نہ چاہے, وہ گھر سے اتنا تعلق نہیں بناتا کہ اس سے جدا نہ ہونا چاہے. خلاصہ ایمان اور زندگی یہ ہے, پیسے کما, گاڑی بنا, گھر بنا, شادی کر, اولاد پیدا کر, ان سب سے محبت کر, لیکن ایسا تعلق نہ بنانا جب خدا کہے جدا ہو جا تو جدا نہ ہو پائے. کربلا اسی چیز کا نام ہے. یزیدی تعلقات سے جدا نہ ہو سکے, حسین نے ہر تعلق کو جدا کر کے بتایا کہ ایک ہی تعلق ہے جو قائم و دائم رہتا ہے, وہ تعلق خدا کی محبت کا تعلق ہے. یہ واقعاً مصائب ہیں, لیکن ان کو اگر انسان سوچے اور سمجھے کبھی پانچ منٹ کے لیے, آپ اپنے بچے سے کتنی محبت کرتے ہیں, آپ اپنی بچی سے کتنی محبت کرتے ہیں, کیا حسین سکینہ سے کم محبت کرتے تھے؟ لیکن جب جا رہے ہیں, بیٹی نے گھوڑے کی ٹانگوں کو تھاما ہوا ہے, بابا میں جانے نہیں دوں گی, حسین اترتے ہیں, بیٹی کو گودی میں بٹھاتے ہیں, سکینہ میں پانی لے کر آؤں گا, نہیں بابا میں پانی لے جانے بھی نہیں دوں گی, آپ یہیں پہ رہیے. بھائی کیا مقام ہے حسین ہے, بیٹی روک رہی ہے لیکن حسین سکینہ کو ادار کے خاکے کربلا پہ بٹھا کے اللہ کی طرف چلے جاتے ہیں. اے خدا سکینہ سے تعلق ہے لیکن یہ تعلق تجھ سے زیادہ مضبوط نہیں ہے, تیری راہ کا تعلق مضبوط ہے. یعنی جب خدا کی آواز آئے بندہ ہر تعلق کو توڑے اور خدا کی طرف چلا جائے. اگر خدا کی آواز آئے بندہ مال کو چھوڑ دے, اگر خدا کی آواز آئے بندہ جان کو چھوڑ دے, اگر خدا کی آواز آئے بندہ اس ملک کو چھوڑ دے, اگر اللہ کی آواز آئے یہ تمام تر تعلقات کو چھوڑ دے اور ایسے موت سے محبت کرے, ایسے خدا سے محبت کرے جیسے اہل بیت علیہم السلام نے کی. کہ مولا علی فرماتے والله لابن ابی طالب انسب الموت من الطفل لثدي امه, کہ خدا کی قسم علی ابن ابی طالب کو موت سے اتنی محبت ہے جتنی چھوٹا بچہ اپنی ماں کے دودھ سے محبت کرتا ہے. اس مولا علی کے چاہنے والا, اس مولا علی کا ماننے والا یہ دنیا سے تعلق کو توڑتا کیوں نہیں ہے؟ یہ فرمایا تعلقات رکھو لیکن اتنے نہ رکھا کرو کہ جب خدا آواز دے ان تعلقات کو توڑ نہ سکو. تو فرمایا کبھی بھی تمناؤں کے دریاؤں میں ڈوب نہ جانا. یہ تمنا میں چھوٹی سی مثال دے کے آپ کو بیان کرتا ہوں. انسان جب جوان ہوتا ہے شادی کرتا ہے تو جب کنوارا ہوتا ہے ہر جگہ رہ لیتا ہے, لیکن جب شادی کرتا ہے دعا کرتا ہے خدا مجھے چھوٹا سا گھر دے, بس اتنا سا گھر دے جس میں ہم سکون سے رہ لیں, ایک چھت ہو ہمارے سروں پر. خدا اسے چھوٹا سا گھر دیتا ہے. اب جیسے خدا دیتا ہے سیکنڈ تمنا بڑھ جاتی ہے, اے خدا اب گھر دیا ہے, اب اس گھر دو کمرے والا گھر دے. ہاں میاں بیوی ہیں, گھر بہت چھوٹا پڑ جاتا ہے. خدا کہتا ٹھیک ہے میں نے تجھے دیا, اب تھوڑا سا بڑا گھر ملتا ہے. تب خدا ہے اب ایسا گھر دے اس میں ڈرائنگ روم بھی ہو, مہمان بھی آتے ہیں, ایک اور کمرہ بڑھا دے.
کہتا ہے ٹھیک ہے میں نے ایک اور کمرہ بڑھا دیا. اب بچے ہوتے ہیں ظاہر ہے بچے باہر جاتے ہیں دنیا کو دیکھتے ہیں روتے روتے آتے ہیں اپنی ماں کو کہتے ہیں اماں سب کے گھروں میں جاتے ہیں ان کے گھروں میں ٹی وی ہے بابا کو کہو ہمارے لیے ٹی وی لے کر آئے. اب اس کی تنخواہ کم ہے دیکھیے کیسے تمناؤں میں آگے بڑھتا جاتا ہے. تنخواہ بہت کم ہے بیوی کہتی ہے بچے اصرار کر رہے ہیں کہ ٹی وی لا. کہتے ہیں تنخواہ میری نہیں ہے تو میں کیا کروں بچوں کو تو ناراض نہیں کرنا بچوں کی خواہش ہے ٹی وی تو لینی ہے. کہ تنخواہ پوری نہیں ہے بیوی رونا شروع کر دیتی ہے اے کاش کسی انجینئر سے شادی کرتی کسی ڈاکٹر سے شادی کرتی کس لیبر کے چکر میں پھنس گئی جو ٹی وی لے نہیں سکتا. اب اس پہ پریشر آتا ہے ارے بیوی گھری ہے کاش تو اس سے شادی نہ کرتی. ایک طرف ٹی وی ہے دوسری طرف بیوی ہے ہاں اب پھنس جاتا ہے بیوی اور ٹی وی کے بیچ میں ایسا پھنستا ہے کرے تو کیا کرے. اب کہتا ہے ٹھیک ہے تمنا کو تو پورا کرنا ہے یہ تمنا کے پیچھے چلتا جاتا ہے. اب کیونکہ تنخواہ کم ہے ٹی وی اس میں آ نہیں سکتی اب یہ کیا کرتا ہے تنخواہ کو بڑھانے کے لیے اوور ٹائم جاب کرتا ہے. وہ ٹائم جو بچے کو دینا تھا خدا کو دینا تھا وہ مال کو دینا شروع کر دیتا ہے. اگر کہیں پہ حرام بھی لگا حرام بھی کما لیتا ہے اگر کہیں پہ رشوت لگی رشوت بھی لیتا ہے اگر کہیں پہ مومن کا ہاتھ میں کیونکہ ٹی وی لینی ہے بیوی کو راضی کرنا ہے بچوں کو راضی کرنا ہے یہ زیادہ پیسے کماتا ہے. اچھا ٹی وی آ گئی چند مہینے اور گزرتے ہیں بچے کہتے ہیں بابا بابا فلاں کے گھر میں گئے ہماری ٹی وی 30 inch کی اور ان کے گھر میں جا کر دیکھو سنیما جتنی بڑی بڑی ٹی ویاں 50-60 inch کی ٹی ویاں. اب کہتے ہیں بھائی اس تمنا کو بھی پورا کرنا ہے اب اور اوور ٹائم جاب کرتا ہے اب اور پیسے کے پیچھے جاتا ہے بڑی ٹی وی لیتا ہے لیکن تمنا کہاں رکنے کا نام لیتی ہے. پھر بیوی کہتی ہے ارے ہمارے کمرے میں ٹی وی ہے دوسروں کے گھر میں جاؤ لیونگ روم میں بھی ٹی وی ہے ڈائنگ ہال میں بھی ٹی وی ہے. اب ایک ٹی وی سے 2 TV بڑھ جاتے ہیں یہاں تک کہ ایک گھر سے 2 گھر ہوتے ہیں ایک گھر سے 3 گھر ہوتے ہیں ایک ٹی وی سے 4 TV ہوتے ہیں. اس کی تمنائیں اس کو رینگتی ہوئی لے کر جاتی ہیں یہاں تک کہ یہ تمناؤں کے سمندر میں ڈوب جاتا ہے اتنا غفلت میں گھر جاتا ہے یہ بھول ہی جاتا ہے میں دنیا میں آیا کس مقصد کے لیے تھا میں ٹی وی بنانے کے لیے آیا تھا گھر بنانے کے لیے آیا تھا یا الدنیا مزرعۃ الآخرہ اس دنیا میں ایک گھر بنانے آیا تھا جو دنیا کا گھر نہیں تھا جنت کا گھر تھا جس گھر کو مجھے علی کے گھر کے ساتھ بنانا تھا جس گھر کو حسین کے گھر کے ساتھ بنانا تھا کہ اللہ عمر زقنی شفاعت الحسین یوم المرود وثبت لی قدم صدق عندک مع الحسین. اے خدا میرا گھر کہاں پہ بنا حسین ابن علی کے ساتھ بنا. تو جب تک یہ اپنی تمنا کو سمجھے گا نہیں کہ تمنا اگر حد سے زیادہ بڑھ جائے اگر انسان افراط اور تفریط میں چلا جائے یہ بھی تباہ ہو جاتا ہے. مولا فرماتے ہیں عقل مند کی ایک نشانی یہ ہے انسان کامل کی نشانی یہ ہے بندہ الہی کی نشانی یہ ہے کہ اس کے وجود میں تعادل ہوتا ہے حد وسط ہوتی ہے. اور خدا بھی کہتا ہے کہ میں نے تجھے امت وسط بنایا وہ امت جو بیچ میں چلنے والی ہے اگر افراد میں گئے پھر بھی غلط ہے اگر تفریط میں گئے پھر بھی غلط ہے. اور یہ شکر کرو کہ یہ حد وسط تجھے حسین ابن علی نے عطا کی. آج ساری امتوں کو دیکھو کبھی ایکسٹریمزم میں چلی گئی ہیں کوئی طالبان بن گیا ہے کوئی خودکش بمبارمنٹ بن گیا ہے لیکن اگر آپ کے عقیدے کو کسی نے حد وسط پہ لایا ہے وہ کربلا کے حسین ابن علی نے لایا ہے. اگر آج آپ کے بچے بچے ہوئے ہیں یہ حسین ابن علی کی وجہ سے بچے ہوئے ہیں نہ آپ کے عقیدے میں افراد ہے نہ آپ کے عمل میں تفرید ہے. فرمایا جس طرح تیرے عقیدے کو حسین نے بچایا ہے اب تجھے بھی اپنے کردار کو ایسے بچانا ہے جسے کربلا والوں نے اپنے کردار کو بچایا تھا. اگر تو افراد و تفرید میں یعنی حد سے بڑھ جائے گا مال کما پیسہ کما لیکن اس کو زندگی کا ہدف نہ بنا. ہدف زندگی یہ ہو کہ اس دنیا کے بعد ایک اور دنیا ہے اس دنیا کے بعد ایک حسین دنیا ہے اس دنیا کے بعد ایک بہت پرنور دنیا ہے جس کو آخرت کہا جاتا ہے جس کو معاد و برزخ کہا جاتا ہے جہاں پہ مجھے جانا ہے جو اصلی جنت وہاں پر ہے اصلی لذت وہاں پر ہے. اسی لیے آیت اللہ مراکی فرماتے ہیں اے دنیا کی لذتوں میں گھومنے والے انسان تو ایک لذت دنیا کی بتا جس میں فنا نہ ہو تو ایک لذت دنیا کی بتا جس کی ابتدا میں تو لذت ہے پر انتہا میں نجاست ہے. تو کھانا کھاتا ہے انتہا نجاست ہے پانی پیتا ہے انتہا نجاست ہے لذت شہوت کی انتہا نجاست ہے جتنی لذت ہے انتہا نجاست ہے. فرما یہی تو فرق ہے دنیا اور آخرت میں دنیاؤں کی جتنی لذتیں ہیں ان کی انتہا قبر ہے اور آخرت کی لذتوں کی ابتدا قبر ہے.
یعنی یہاں کی لذتیں قبر پہ ختم ہو جاتی ہیں, لیکن وہاں کی لذتوں کی ابتدا کہاں پر ہے؟ قبر پر ہے. تو اس کے پیچھے جا جو دائمی لذت ہو. اس لیے مولا علی فرماتے ہیں, جوان سے پوچھو زندگی کیسے گزری, کہے گا خواب کی طرح گزر گئی. بزرگ سے پوچھو زندگی کیسے گزری, کہے گا خواب کی طرح گزر گئی. 50 سال کے بوڑھے سے پوچھو زندگی کیسے گزری, کہے گا خواب کی طرح گزر گئی. فرمایا جو زندگی خواب کی طرح گزر جائے, اس زندگی کے لیے اپنی ابدی زندگی کو بھی تباہ و برباد نہ کرنا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو انسان کو سوچنا چاہیے میں نے جو قدم اور اسٹیپس اپنی لائف میں اٹھائے ہیں وہ کتنی آخرت کی طرف تھے, ان میں کتنی میری نگاہ قیامت والی نگاہ تھی, ان میں کتنا میرا وجود عقلانہ تھا. اب عقل مندوں کی میں نے کچھ صفات بتائیں. پر عقل مند وہ ہوتا ہے جس میں سیلف کنٹرول ہوتا ہے, اپنے وجود پہ کنٹرول کرنا جانتا ہے, اپنی آنکھوں پر, اپنی زبان پر, اپنے ہاتھوں پر, پہلی منزل ہے. دوسری صفت عقل مند کی, عقل مند میں رشد ہوتا ہے, یہ ہوشیار ہوتا ہے. تیسری صفت میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کی کہ عقل مند میں تعادل ہوتا ہے. عقل مند پر اس کا وہم غالب نہیں ہوتا, یہ وہم ہے جو آپ کو ڈراتا ہے, موت سے ڈراتا ہے, دنیا کے کرائسس سے ڈراتا ہے, دشمن سے ڈراتا ہے, اس کے حملے سے ڈراتا ہے, اس کے جنگ سے ڈراتا ہے. آخرت میں وہی لوگ کمڑا ہو جائیں گے جو دجال سے ڈر جائیں گے. شعب ابی طالب کتنے سال پانی کو, غذا کو, تمام تر چیزیں سینکشن لگائے گئے, لیکن نبی خدا ڈرے نہیں. جو دشمن سے ڈر جائے وہ تباہ ہو جاتا ہے, لیکن جو حسین کی طرح کھڑا رہے وہ آباد ہو جاتا ہے, وہ وہم کو کریٹ کرتا ہے. اور فرمایا عقل مند کی صفت یہ ہے کہ عقل مند کے وجود میں سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے, یہ اپنی عزت کرنا جانتا ہے, یہ اپنے وجود کو $20,000 میں بیچتا نہیں ہے, یہ اپنے وجود کو $1,00,000 میں بیچتا نہیں ہے, کیونکہ اس کی قیمت بہت ہے. حسین فرماتے تمہاری قیمت جنت ہے, تمہاری قیمت یہ مال دنیا نہیں ہے, تو بہت مہنگا ہے, لیکن کبھی خود کو سستا بیچا نہ کر. اور تیسری پانچویں صفت عقل مند کی یہ ہے, عقل مند میں عفت ہوتی ہے, عقل مند عفیف ہوتا ہے, یہ اپنے حیا اور بے حیائی کے حدود کو جانتا ہے, یہ کبھی بے حیا نہیں ہوتا, یہ کبھی بے غیرتی کی طرف نہیں جاتا, یہ حدود اللہ کا خیال کرتا ہے, ایسی چیزوں میں نہیں جاتا جس میں اس کا وجود تباہ ہو جائے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. صلوات پڑھے محمد. آج میری طبیعت کافی ناساز ہے, تو چلیے چند جملے مصائب کے پڑھتے ہیں کہ پروردگار عالم ان مجالس کے صدقے میں ہمیں ایسا بنا دے جیسا پروردگار عالم ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں, ہمیں اس سیرت پر عمل کرنے کی توفیق دے جو اہل بیت علیہ السلام کی سیرت ہے. ایک عمل ہے, روزانہ اس عمل کو کیا کریں, بہت مفید عمل ہے. امام خمینی کو آیت اللہ رضوان نخودکی نے بتایا تھا, امام خمینی ان کے پاس گئے کہ مجھے ایک ایسا عمل بتائیے. وہ علم کیمیا جانتے تھے, کہ مجھے علم کیمیا دیجیے. علم کیمیا ایک ایسا علم ہے جس سے لوہے کو سونے میں بدلا جاتا ہے. کیوں آپ کو چاہیے؟ کہا مجھے انقلاب لانا ہے اور انقلاب میں پیسے کی ضرورت پڑتی ہے. تو انہوں نے کہا میں تجھے ایک ایسا وظیفہ اور علم دوں جو کیمیا سے بڑا ہے, اس پہ عمل کرو, دنیا اور آخرت آباد ہو جائے گی. معاف میں نہیں کہتے, میں نے اس پہ عمل کیا اور اس کے بعد انقلاب اسلامی آیا. کامل یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد, لیکن میں جو بھی عمل بتاؤں اس میں تواتر بہت ضروری ہے. جب تک ہمارے اعمال میں تواتر کا مطلب ہے ریپیٹیشن, یعنی وہ عمل کم از کم ریپیٹیڈلی ہم 40 days تک کریں. اگر ایک ہفتہ کیا کوئی فائدہ ہے, دو ہفتہ کے ثواب ملے گا لیکن اس کا ثمر نہیں ملے گا. دیکھیے ایک چھوٹا سا دانا ہے نا, اب یہ تو نہیں ہے اس کو 10 دن پانی ملتا, اس کو تب تک غذا, کھاد اور پانی دینا جب تک یہ درخت بن جائے. جب درخت بنے گا تو آپ اس سے سلا لیں گے, لیکن اگر آپ 4 دن 5 دن پانی دیں گے روح کو اور اپنے وجود کو, اس کے بعد چھوڑ دیں گے, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اسی لیے فرمایا کم از کم 40 دن اگر کسی بیج کو, اپنے وجود بیج الہی کو وجود میں بونا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ یہ درخت بنے اور اس سے تمہاری روحانیت بنے, تو کم از کم 40 دن کوئی بھی عمل کرو. مثلا یہی قرآن پڑھنا. آیت اللہ قاضی سے پوچھا گیا آپ اتنے بڑے مقام پہ کیسے پہنچے؟ کہ دو کام کیے, ایک نماز شب پڑھی, دوسرا قرآن پڑھا.
امام خمینی جب بھی وقت ملتا تھا قرآن کی تلاوت کرتے تھے. فرمایا یہ کتاب اللہ ہے، اس میں نور ہے، جتنا تو تلاوت کرے گا یہ قرآن تمہارے دل میں کیا کرے گا، نور ڈالتا جائے گا. سمپل سے اعمال ہے لیکن ہم کرتے نہیں. کہ خمینی ایک کام کرو، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھا کرو، آیت الکرسی کے بعد تسبیح سجدہ پڑھا کرو، آپ سب کو آتی ہے. تسبیح سجدہ کے بعد تین مرتبہ صلوات پڑھا کرو، تین مرتبہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ پڑھا کرو، تین مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھا کرو، اور تین مرتبہ یہ سورہ طلاق کی دوسری اور تیسری آیت پڑھا کرو کہ من یتق اللہ یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اب یہ کرو گے، رزق میں تنگی ہو، پریشانی ہو، روحانیت میں کمی ہو، اگر ریگولر تم نے سفر کو جاری رکھا تو دنیا بھی آباد، آخرت بھی آباد. تو خمینی کہتے ہیں میں نے اس عمل کو کیا، اس عمل کی برکت میں پروردگار عالم نے ایران میں انقلاب کو بپا کر دیا. قرآن کی بہت بڑی طاقت ہے لیکن اگر انسان اس قرآن کو پڑھے، ہمیں کبھی اہل بیت قرآن سے جدا نہیں ہوئے، گلے کٹنے کے بعد بھی حسین نے نوک کے نیزہ پر قرآن کی تلاوت کی، یعنی پیغام دیا ہم اور قرآن کبھی جدا ہو نہیں سکتے. ایک گھنٹہ ذکر حسین میں آتے ہو تو ایک گھنٹہ قرآن بھی پڑھا کرو، آدھا گھنٹہ ماتم کرتے ہو تو آدھا گھنٹہ قرآن بھی پڑھا کرو، کیونکہ دو چیزیں، گرام بہا چیزیں، قیمتی چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کے پروردگار عالم کے رسول خدا جا رہا ہے. ایک کا نام اہل بیت ہے، دوسرے کا نام قرآن ہے. اہل بیت کا ذکر تو سنو اور قرآن کا ذکر نہ کرو پھر بھی تمہارے وجود میں روحانیت نہیں آئے گی. صلوات پڑھے محمد والے. غریب اور مظلوم آقا حسین کو سلام کریں، یہ دن رونے کے دن ہے، یہ دن عزاداری کے دن ہے. ایک جوان تھا، بڑا گنہگار تھا، اس کی ماں کے اوپر سکرات کا وقت آیا تو ماں کے کنارے آ کر بیٹھ گیا. ماں نے کہا میرے لال تم نے پوری زندگی اللہ کی نافرمانی کی، آج ماں جانے والی ہے، ماں کی ایک وصیت پہ عمل کر لے. کرما کون سی وصیت ہے؟ کہ اگر عمل نہیں کرو گے اپنا دودھ نہیں بخشوں گا. کرما کون سی وصیت ہے؟ کہ اور کچھ میں نہیں سمجھا دی لیکن اس پہ ضرور عمل کرنا ہے. کرما جی بتاؤ. کہ میرے لال جب بھی تیری نگاہ حسین کے نام پہ پڑے، جب بھی، تو ادب سے کھڑے ہو جانا، علم پہ پڑھے، حسین کے نام پہ پڑھے، حسین کوئی بھی ایسی چیز جو حسین سے منسوب ہو جب بھی دیکھو کھڑے ہو جانا اور ادب سے اپنے آقا کو سلام کر. جوان کہتے ہیں ماں سے وعدہ کیا ماں یہ کروں گا. اس کے دوست کہتے ہیں اس کی ماں مر گئی اس دن کے بعد، یہ گاڑی میں تھا، جہاں بھی تھا کہیں پہ مولا کا عالم امام کا نام دیکھتا تھا وہیں پہ کھڑا ہو جاتا تھا، سینے پہ ہاتھ رکھتا تھا، کہتا تھا السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین. کا اس کی عادت تھی. ایک مرتبہ ایکسیڈنٹ میں یہ مر گیا. اس کے دوست کہتے ہیں خواب اس کے دفن کر کے رات کو خواب کے عالم میں ہم اس کو دیکھتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جنت میں بیٹھا ہے. انہوں نے کہا تو بڑا گنہگار تھا، جنت میں کیسے جلا گیا؟ کہتا جب میں مر گیا ملائکوں نے میرا نام اعمال میری گردن میں ڈالا، اس کے بعد میرے ہاتھوں کو باندھا، میرے پاؤں کو باندھا اور کاندھوں پہ اٹھایا اور کہا چل رہے گنہگار جہنم کی طرف، پوری زندگی تم نے حسین کی نافرمانی کی. کہ اتنے میں لے جا رہے تھے عالم برزخ کے صحرا میں اس نے کیا دیکھا، ایک خیمہ ہے، اس خیمے کے اوپر ایک علم لگا ہے، اس علم پر ابا عبداللہ الحسین کا نام لکھا ہے. اب دیکھیے کتنا اثر ہے، جو عادت دنیا میں ہوگی وہ عادت وہاں پر بھی انسان دکھائے گا، جو کام یہاں پہ ریپیٹڈلی کرتا تھا وہاں پہ بھی کرے گا، ہر چیز وہاں پہ مجسم ہوتی ہے اس دنیا میں. وہ بندہ جس نے کئی سالوں تک ماں کی وصیت پہ عمل کیا اور جب جب حسین کا نام لے کر سلام کیا، اس نے فوراً کہا ملائکہ مجھے اتنی اجازت دو میرے ہاتھ کو کھولو،
آج تک نہیں ہوا میں آقا کا نام دیکھوں اور ادب سے سلام نہ کروں. میرے ہاتھوں کو کھولو, میں اپنے مولا کو سلام کرنا چاہتا ہوں. کہ ملائکوں نے اسے اتارا, فوراً ہاتھ کھولے کا سلام کر. کہتے ایک مرتبہ میں نے اس خیمے میں جس پہ علم لگا تھا حسین کا نام لکھا تھا, کہتا میں نے سینے پہ ہاتھ رکھا, السلام علیک یا ابا عبد اللہ حسین. کہ اتنا کہنا تھا, اچانک اس خیمے کا پردہ ہٹا. فور دا فرسٹ ٹائم, پہلی مرتبہ, کہتا ہے پوری زندگی حسین کو سلام کیا, حسین کو دیکھا نہیں تھا. ایک مرتبہ خیمے سے حسین ابن علی باہر آئے اور کہا وعلیک السلام, تجھ پر میرا سلام ہو. اب کہتا میں نے اپنی حالت کو دیکھا, زنجیروں میں جکڑا ہوا, گناہوں میں ڈوبا ہوا. ایک مرتبہ امام نے اشارہ کیا, ملائکوں سے لے کر آؤ. کہ لے کر گئے. امام نے کہا کہ اس کا نام اعمال مجھے دو. نام اعمال دیا. اس کا دوست کہتا ہے حسین نے نام اعمال کے اوراق کو بدلا اور دیکھتے گئے اور شرمندگی سے حسین کا سر جھک گیا. ایک مرتبہ اس کی طرف دیکھا کہ تو تو میرا چاہنے والا تھا نا, تو تو میرا ماننے والا تھا نا, تیرا نام اعمال ایسا کیوں ہے؟ وہ جملہ جو ہر گنہگار دعائے کمیل کا جملہ ہے, ظلمت نفسی وتجرأت بجهلي, کہ اے خدا میں نے اپنے نفس پہ ظلم کیا. اس نے کہا مولا ظالم تھا, ظلم کیا, گناہ کیے. تجرأت بجهلي, اپنی جہالت کا اقرار کرتا ہوں, نہ کرتا. کہا ایک مرتبہ امام نے پھر نام اعمال کو دیکھا اور ایک جملہ کہا, اور وہ کہنے کے بعد یہ نام اعمال ملائکوں کو دے دیا. کہ ملائکوں نے جیسے نام اعمال کھولا تو سارے نام اعمال کے گناہ مٹ چکے تھے اور وہ سفید کاغذ میں بدل چکا تھا. دوست نے پوچھا حسین نے ایسا کہا کیا کہ تیرا نام اعمال صاف ہو گیا؟ کہ امام نے آسمان کی طرف دیکھا کہ اللہم اغفرہ بحق حسین بن علی, اے خدا اسے بخش دے حسین بن علی کے صدقے میں. ایک صفت اس کے وجود میں تھی, ادب کی صفت. جہاں جہاں گیا اس نے حسین کا ادب کیا, احترام کیا. اس لیے فرماتے ہیں بے ادب محروم از لطف رب. جتنا ادب تمہارا بڑھ جاتا ہے, ادب خدا, ادب حسین, اور بالاخص اس زمانے میں ادب امام زمانہ. کہ ایک شخص اپنے امام کے پاس جاتے, مولا میں گناہ کرنا نہیں چاہتا, کیا کروں, عادت ہے. امام نے کہا بیٹھ جا, میں تجھے یہ نہیں کہتا گناہ نہ کرو, کچھ سوالوں کا جواب تجھے مولا. کہ اگر گناہ کرتے وقت ماں دیکھے اس کے سامنے کہو گے؟ کہا مولا کیسی باتیں کر رہے ہیں, اتنا بے حیا تو نہیں ماں کے سامنے کرو. اچھا یہ بتا, کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی تو عزت کرتا ہے, کوئی مولانا ہوگا, کوئی اچھا دوست ہوگا جس کی تو عزت کرتا ہے, اس کے سامنے کرو گے؟ کہا مولا. کہ اچھا کچھ ایسے بھی ہیں جو تیری عزت کرتے ہیں, کہ فلاں شخص بڑا اچھا ہے, فلاں مومن بڑا اچھا ہے, مجلسوں میں آتا ہے, نوئے زانی کرتا ہے, مجلس پڑھتا ہے, اس کے سامنے کرو گے؟ کہ مولا اتنا بھیجا دے. چھٹے امام نے کہا آخری سوال کا جواب دے, اس کے بعد تو چلا جا. کہ جی. کہ 7 سال کا بچہ دیکھ رہا ہو, اس کے سامنے گناہ کرو گے؟ کہتا مولا کیسی باتیں کر رہے ہیں, اتنا بے حیا نہیں. اتنا کہنا تھا, کہتا میرے چھٹے امام نے رونا شروع کر دیا. کہ عجیب بندہ ہے, یعنی 7 سال کے بچے کی عزت کرتا ہے, میرے رب کی عزت اس بچے جتنی بھی نہیں. کہ تجھے یقین ہے خدا دیکھ رہا ہے, اس کے سامنے تو گناہ کر رہا ہے لیکن بچے کے سامنے گناہ نہیں کر رہا. یعنی عمل میں تو کتنی بے ادبی پروردگار عالم کی کر رہا ہے, اپنے کردار سے کتنی بے ادبی امام زمانہ کی کر رہا ہے, جبکہ عقیدہ ہے وہ دیکھ بھی رہے ہیں, امام کی آنکھیں دے رہی. اس لیے فرما اے مرا اشیر جفی, میرے شیعوں کو بتا دو میں کربلا کے مصائب پہ اتنا نہیں روتا جتنا اپنے چاہنے والوں کے گناہوں پہ روتا ہوں. کہ سکینہ سوال نہیں کرے گی میں نے تماچے کھائے تاکہ تو سدھر جائے, زینب سوال نہیں کریں گی میری چادر رلی تاکہ تیری چادریں بچ جائیں, علی اکبر سوال نہیں کریں گے میں نے اپنی جوانی کو قربان کیا تاکہ تیری غیرت بچ جائے. 40 کا دن توبہ کا دن ہے, زیارت 40 پڑھیے, بہت مبارک دن ہے. دعا کریں خدا اس دن میں ایسا بنائے جیسے کربلا میں حور کو بنایا.
دلوں کو کربلا لے جائیں، دعا کریں کہ اس عالم برزخ میں حسین کی زیارت ہمیں بھی ہو اور حسین کی ایک دعا ہماری بھی مدد کرے. السلام علی حسین وعلی علی ابن حسین پتھر مارنے والے
मोमिना बैठी थी आवाज को सुन लिया, दौड़ती हुई गई पानी का गिलास भर गया। कहती है कैदी बीबी तेरी बच्ची प्यासी लड़ गई, मैं तेरी बच्ची को पानी पिलाऊंगी। ज़ैनब ने पानी सकीना को दिया, अभी पीना ही चाहता था। कहती है कैदी बीबी जब तेरी बच्ची पानी पी ले मेरे लिए कुछ दुआएं कर लेना, क्योंकि मेरे मौला का फरमान है खुदा कभी कह दिया कि दोबारा रद्द नहीं करता। ज़ैनब ने कहा सकीना रुक जा, पानी बाद में पीना, पहले इसके लिए दुआ करो। हम सैयद किसी का एहसान नहीं उठाते। कहते अभी तक मोमिना ने सकीना को देखा नहीं था क्योंकि सर नीचे था, अब दुआ के लिए बच्ची ने सर को बुला लिया। इसकी निगाह जख्मी कानों पे पड़ गए, ओ जख्मी रुखसारों पे पड़ गए। कहती है कैदी बीबी दुआ करो अल्लाह मेरी बच्ची को कभी तेरी तरह यतीम न बनाए। इतना सुना था सकीना ने दुआ के लिए हाथों को बुलंद किया, कहे खुदा तुझे मेरी यतीमी की कसम किसी बच्ची को सकीना की तरह यतीम न बनाना। कहा मोमिना बता तेरी दूसरी दुआ कौन सी है। कहती है कैदी बीबी दुआ करो, ये ऐसी दुआ थी पूरा काफिला रोने लगा। कैदी बीबी दुआ करो अल्लाह मुझे मदीना भेज दे। मदीना जाकर क्या करोगी, अब गुर्बत में वतन का नाम सुना ज़ैनब ने। नाना का रोजा याद आया, सुबरा याद आए, कैदी बीबी मदीने में मेरा हुसैन, मदीने में मेरा अब्बास, मदीने में मेरी मुर्शिद जादी है। ज़ैनब ने कहा तूने हुसैन का नाम लिया, तूने अब्बास का नाम लिया, क्या अपनी मुर्शिद जादी से नाराज हो, उसका नाम नहीं बता। कहती है कैदी बीबी मेरी मजाल में अपनी बीबी से नाराज हूँ, कैदी बीबी मेरी मजबूरी समझो, मैं अपनी बीबी का नाम नहीं ले सकती। क्यों नहीं ले सकती, कैदी बीबी बाजार का माहौल है ना महरमों का मजमा है, मेरी बीवी नाम है अली की बेटी। इतना सुनना था ज़ैनब ने कहा मैं दुआ करूं और अगर तुझे तेरी बीवी नजर आ जाए। कहती है कैदी बीबी तेरे बात करने का मतलब क्या है, कि अगर मदीने वाले बाजार में नजर आ जाए। इतना सुनना था मोमिना जलाल में आती है। कहती है कैदी बीबी ज़बान संभाल के बात करो, मेरी बीबी तुझ जैसी कैद नहीं के बाजारों में आए। इतना सुनना था ज़ैनब का जलाल आया,
अपने चेहरे से बालों को हटाया, कहा उम्मे हबीबा नहीं पहचाना, अला ज़ैनब बिन्त अली, उम्मे हबीबा वो दिन गुजर गए, ओ मेरा अब्बास मार गया, ओ मेरा हुसैन देख बेहोश हो गए। जब होश में आए पहला सवाल किया बीबी अब्बास अब्बास से, ज़ैनब ने दिखाया मैं हबीबा ये मेरे हुसैन का सर, ये मेरे अली अकबर का सर है, एक मरतबा इसने नन्ही सी गर्दन देखी, ये मेरे अली असगर का सर है, एक मरतबा मैं हबीबा ने एक सर को देखा जो घोड़े की गर्दन में बंधा था, कभी भी ये किसका सर है, ओ मैं हबीबा ये मेरे अब्बास का सर है, सब सर नोक पे है, अब्बास का सर घोड़े की गर्दन में क्यों है, ये भी सर नोक पे था, लेकिन जब निगाह मेरे खुले सर पे पड़ गए, अब्बास का सर जमीन पे गिर जाता था, या हुसैन या Say,